हुकूमत का ब्लू एरिया में ऑपरेशन, इलाके को शरपसंदों से खाली करवा दिया गया। मुतादिद मुजाहिरीन गिरफ्तार, डी चौक, चाइना चौक, जिना एवेन्यू से गिरफ्तारियां की गई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक ब्लू एरिया को मुकम्मल तौर पर क्लियर करवा दिया गया। इलाका क्लियर कराने के बाद वहाँ कोई ऑपरेशन नहीं किया जा रहा। इलाके में आंसू गैस की शेलिंग भी हुई। पीटीआई के मर्कजी कंटेनर को आग लग गई। ऑपरेशन में पंजाब पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस और रेंजर्स ने हिस्सा लिया। अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी फरार हो गए। ज़राए के मुताबिक दोनों डी चौक से इकट्ठे फरार हुए। इस्लामाबाद पुलिस का स्क्वाड अली अमीन और बुशरा बीबी के ताक़ुब में है। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब को मिलाने वाला अटक पुल कंटेनर लगाकर बंद कर दिया गया। पुलिस की भारी नफरी तैनात। जो हमारे मीडिया हाउसेस के ऊपर जिन्होंने अटैक किया है वो सीसीटीवी वो ऑलरेडी मेंशन कर गए हैं, वो ढूंढेंगे और हर एक के खिलाफ पर्चा दें। परफॉर्मेंस अमेजिंग थी, सुपर एक्सीलेंट थी। जिस तरह रेंजर्स ने काम किया माशाल्लाह, यहाँ के सेक्टर कमांडर, यहाँ के उसके बाद 26 नंबर पे हमारे वहाँ जो विंग कमांडर थे, इट वाज अमेजिंग। उम्मीद है आज नया दिन नई सोच के साथ तुलू होगा। आज से रास्ते खोल दिए जाएंगे, मेट्रो बस सर्विस बहाल हो जाएगी। परसों से स्कूल भी खुल जाएंगे, मोबाइल सर्विस चल रही है, नेट भी बहाल हो जाएगा। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का मीडिया से गुफ्तगू। उन्होंने पंजाब पुलिस, रेंजर्स और पाक आर्मी का शुक्रिया अदा किया। बोले अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी अभी तक फरार हैं। गिरफ्तारियों और मुकदमात पर आईजी आज ब्रीफिंग देंगे। अफगानों से मुतल्लिक फैसला कर लिया, 2-3 रोज में सामने लाएंगे। डील है ना ढील है, इधर सिर्फ हमने भगौड़े देखे हैं और बुजदिली देखी है कि ये फाइनल कॉल नहीं थी, ये मिस कॉल। इसका नाम अली अमीन खान भगौड़ा होना चाहिए था, गलती से अली अमीन खान गंडापुर रखा गया है और असल में इनको बड़ा नुकसान हुआ है। ये इससे रिकवर नहीं कर पाएंगे। 26वीं आईनी तरमीम में नुकसान, पिछली अक्टूबर की कॉल में नुकसान, कानून साजी में नुकसान। इतलात यही आई है कि मनाल वाली साइड से भागे, कहीं चुल्लू भर पानी नजर आए तो अली अमीन भगौड़े और बुशरा बीबी पीरनी शर्म से डूब मरना और आइंदा इस्लामाबाद का रुख न करना। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि पूरे इस्लामाबाद को क्लियर कर दिया गया है। मीडिया हाउसेस पर हमलों की मजम्मत करता हूँ। आखिरी इत्तलात तक बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर को भागते हुए देखा गया। आखिरी कॉल थी तो ये लोग भागे क्यों? यहाँ कोई कारकुन मौजूद नहीं। इनका नाम अली अमीन गंडापुर नहीं, अली अमीन भगोड़ा रखना चाहिए था। ये लोग तो हर चीज़ छोड़कर भाग गए। ये फाइनल कॉल नहीं, मिस कॉल थी। इनको लाशें नहीं देना चाहते थे, खून खराबा नहीं करना चाहते थे। पीटीआई वालों ने खुद कंटेनर को आग लगाई। कंटेनर में चलने वाले दस्तावेजात का फॉरेंसिक कराएंगे। उनका अहम ओहदों पर तैनात शख्सियात को निशाना बनाने का प्लान था। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह का कहना है कि रेड जोन में किसी को एहतिजाज की इजाजत नहीं। 92 न्यूज से गुफ्तगू में कहा, ये लोग लाशें तलाश कर रहे थे जो नहीं दी जाएंगी। हुकूमत ने सब्र तहम्मुल का तवील मुजाहिरा किया। तलाल चौधरी बोले, कल जो माहौल बना उसमें रियासत को कमजोर समझा गया। सिक्योरिटी फोर्सेस पर फायरिंग और आंसू गैस की शेलिंग की गई। शेलिंग और फायरिंग तरबियत याफ्ता लोगों ने की। शेलिंग और फायरिंग की फुटेज भी मंजर आम पर आ गई है। वज़ीर आज़म ने विफाकी काबीना का इजलास आज तलब कर लिया। मुल्क की मजमूई सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। सिक्योरिटी सूरत हाल से मुतल्लिक इजलास में वज़ीर आज़म ने अवाम को जान माल की हिफाजत हर सूरत यकीनी बनाने का हुक्म दिया। कहा, मुहज़्ज़ब एहतजाज हर शहरी का हक है, मगर किसी को इंतशार की इजाज़त नहीं दी जा सकती। रियासत हर सूरत जिम्मेदारी निभाएगी। पीटीआई के एहतजाज के दौरान गाड़ी तले कुचलने से शहीद 3 रेंजर्स एहलकारों की नमाजी जनाजा अदा। वजीर आजम शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, नायब वजीर आजम इसहाक डार, विफाकी वजीर दाखिला और फौजी और सिविल हुकाम की शिरकत। वजीर आजम और आर्मी चीफ ने शोहदा की मैयतों को कंधा भी दिया। जस्ते खाकी आबाई शहरों में फौजी एजाज के साथ सुपुर्दे खाक किए जाएंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ की एहलकारों पर हमले की शदीद मजम्मत, शोहदा को खराज अकीदत पेश। कहा, ये पुरअमन एहतजाज नहीं, शिद्दत पसंदी है। इंतशारी टोला सियासी मकासद के हुसूल के लिए खून रेजी चाहता है। मुल्क किसी इंतशार और खून रेजी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। कहा, धरने के मकाम से तेज रफ्तार गाड़ी आई, स्पीड 150 से ऊपर और लाइट्स बंद थीं। सीधा हमारे साथियों को निशाना बनाया और कुचलते हुए आगे निकल गई। वाक़े की सीसीटीवी फुटेज भी सामने आ गई। अफसोसनाक वाक़या गुज़िश्ता रात 2:44 पर रोनुमा हुआ। तेज रफ्तार गाड़ी दरख्त के पीछे से निकली,
اہلکاروں کو ہٹ کرتے ہوئے آگے نکل گئی۔ سیکیورٹی سرائے کے مطابق واقعہ اس وقت پیش آیا جب ریزر سوار ناکے پر تعینات ہو رہے تھے۔ شرپسندوں نے منظم اور سوچی سمجھی حکمت عملی کے تحت حملہ کیا۔ فوٹیجز کے ذریعے شرپسندوں کی شناخت کا عمل جاری، ملوث ملزمان کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہوگی۔ احتجاج کی آڑ میں شرپسند عناصر کی پرتشدد کارروائیاں اور حملے، پنجاب پولیس کے 2 اہلکار شہید، 119 زخمی ہو چکے۔ اسلام آباد پولیس کے بھی 11 اہلکار شدید زخمی ہو چکے۔ شرپسندوں نے 2 درجن سے زائد گاڑیوں اور سرکاری املاک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ توڑ پھوڑ اور جلاؤ گھیراؤ منصوبہ بندی کے تحت کیا گیا۔ شرپسند عناصر ویڈیوز میں پرتشدد کارروائیوں کا اعتراض بھی کر رہے، ویڈیوز کی مدد سے شناخت کا عمل جاری۔ ادھر شہید پولیس کانسٹیبل کا مقدمہ تھانہ ٹیکسلا میں درج، بانی پی ٹی آئی عمر امین گنڈا پور اور دیگر رہنما نامزد، انسدادی دہشت گردی ایکٹ سمیت 14 دفعات شامل۔ شہید مبشر کی موبائل امن و امان کے لیے تعینات پولیس اور سیکیورٹی فورسز کو نشانہ بنانا کھلی دہشت گردی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلال بھٹو کا اہلکاروں پر حملوں میں ملوث ملزمان کو کٹہرے میں لانے کا مطالبہ۔ سیکریٹری شہری رحمان نے کہا، نام نہاد پرامن احتجاج کے نام پر تحریک انصاف کو اور کتنی لاشیں چاہیے؟ کیا تحریک انصاف کی قیادت ایک اور نومئی چاہتی ہے؟ صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن بولے، ذمہ داروں کو انصاف کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں حفاظتی انتظامات مزید سخت، جڑواں شہروں میں تعلیمی ادارے آج بھی بند رہیں گے۔ مری انتظامیہ کا آج تمام تعلیمی ادارے کھولنے کا فیصلہ۔ اسلام آباد میں میٹرو بس سروس سمیت پبلک ٹرانسپورٹ چوتھے روز بھی معطل، راستوں کی بندش سے شہریوں کو شدید مشکلات۔ اسلام آباد اور پنجاب کے کچھ شہروں میں پیٹرولیم مصنوعات کی قلت پیدا ہونے لگی۔ لاہور رنگ روڈ چند گھنٹے کھولنے کے بعد ایک بار پھر ٹریفک کے لیے بند۔ ٹھوکر نیاز بیگ اور بابو سابو سے موٹر وے پر بھی نو انٹری۔ دریائے جہلم کے تینوں پول چوتھے روز بھی بند رہے۔ راستوں کی بندش اور اشیاء خور و نوش کی ترسیل رکنے سے مختلف شہروں میں سبزیاں اور فروٹس مہنگے ہو گئے۔ وزیر اعظم کا بیلاروس کے صدر الیگزینڈر لوکاشنکو اور وفد کے اعزاز میں عشائیہ، وفاقی کابینہ کے ارکان بھی شریک ہوئے۔ پاکستان اور بیلاروس کے درمیان 15 معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوئے۔ اعلامیہ کے مطابق جامع تعاون کے روڈ میپ اور وفود کے تبادلوں پر اتفاق، ای کامرس، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ایگریگیشن کے شعبے میں تعاون ہوگا۔ دو طرفہ تجارت کے کسٹمز کے اعداد و شمار کے تبادلے پر بھی اتفاق۔ بین الاقوامی روڈ ٹرانسپورٹ، ماحولیات اور موسمیاتی تبدیلی کے میدان میں تعاون پر بھی مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا معاہدوں پر فوری عمل یقینی بنانے کا عزم، کہا دو طرفہ تعلقات ترجیحی بنیادوں پر آگے بڑھائیں گے۔ ذوالفقار بھٹو کا ٹرائل سیاسی ٹرائل کی کلاسک مثال ہے۔ کیس میں تفتیش کی منظوری غیر قانونی طور پر دی گئی۔ صدارتی ریفرنس پر جسٹس منصور علی شاہ کا اضافی نوٹ جاری، لکھا کہ عدلیہ کا کردار انصاف کا دفاع کرنا ہے۔ آمرانہ دور میں ججز کی طاقت عہدے پر فائز رہنا نہیں بلکہ آزادی کو قائم رکھنا ہے۔ سمجھوتہ کر لینے کی میراث چھوڑنے کے بجائے عہدہ کھو دینا چھوٹی سی قربانی ہے۔ دراب پٹیل نے بھٹو کیس میں جرأت مندی سے اختلاف کیا۔ مزید لکھا کہ سیاسی ٹرائل میں من پسند نتائج کے لیے غیر شفاف طریقے آزمائے جاتے ہیں۔ سابق اتحادیوں کے ہی بیانات لے کر گواہ بنایا جاتا ہے۔ آمرانہ مداخلت کا مقابلہ کرنے میں تاخیر قانون کی حکمرانی کے لیے مہلک ثابت ہو سکتی ہے۔ دراندازیوں کی فوری مزاحمت اور اصلاح کی جانی چاہیے۔ سندھ ہائی کورٹ کے جج جسٹس عمر سیال نے آئینی بینچ کا ممبر بننے سے معذرت کر لی۔ آئینی بینچز کمیٹی کے چیئرمین جسٹس کریم خان آغا کو خط لکھ دیا، کہا اعتماد کرنے پر جوڈیشل کمیشن کے شکر گزار ہیں۔ اعزاز کی بات ہے صوبے کی عدلیہ میں بہترین کام کرنے والے ججز کے ساتھ کام کیا۔ ہر ساتھی جج اپنے کام میں ماہر اور نہایت ہی قابل ہے۔ سندھ ہائی کورٹ کے آئینی بینچز کا روسٹر جاری۔ جسٹس کریم خان آغا کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ میں جسٹس عبد المبین لاکھو اور جسٹس ثنا اکرم منہاس شامل۔ سکھر سرکٹ میں جسٹس محمد سلیم جیسر اور جسٹس ذوالفقار علی سانگھی پر مشتمل بینچ ہوگا۔ حیدرآباد سرکٹ میں جسٹس یوسف علی سعید اور جسٹس خادم حسین تونیو آئینی بینچ کے فرائض انجام دیں گے۔ سندھ ہائی کورٹ میں 22,000 سے زائد آئینی درخواستیں زیر التوا۔
ملک کے بالائی علاقوں میں سردی کے ڈیرے، پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ بلوچستان کے علاقے کلات میں سرد اور یخ بستہ ہواؤں کا راج، درجہ حرارت 0 ڈگری سینٹی گریڈ پر آ گیا۔ اگلے 24 گھنٹے میں بھی موسم خشک اور سرد رہے گا۔ عالمی سطح پر کہیں برف باری تو کہیں سیلاب کی تباہی۔ انڈونیشیا میں شدید بارشوں کے بعد سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ سے 20 افراد ہلاک، 10 لاپتہ ہو گئے۔ برطانیہ میں طوفان برٹ کے بعد معمولاتی زندگی تاحال درہم برہم۔ محکمہ موسمیات نے جنوبی انگلینڈ اور ویلز میں مزید بارشوں کی پیش گوئی کر دی۔ ترکیہ میں موسم سرما کی پہلی برف باری، انقرہ، استنبول اور دیگر شہروں میں برف کی موٹی تہ جم گئی۔